خدا کی بندگی، یہی استطاعت کے مسلمان. اور ہم نے کیا کرنا، ہم نے علم اس کو جاننے کے لیے طلب کرنا. اس کی شناخت میں طاقت ہے، عزت ہے، برکت ہے. اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اور خاتون حضرات وہ آگے کیا کہتا ہے کہ تم یہ بڑی باتیں سمجھتے ہو، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اگر میں آسمان و کائنات کے اتنے اتنے بڑے تغیر لا سکتا ہوں، اگر میں زمین کو آسمان میں داخل کر سکتا ہوں، گردش افلاک پر میں تصرف کرتا ہوں، قدرت رکھتا ہوں، میں تمہارے لیے سورج بدل دوں گا نیک بختو، میں آسمان بدل دوں گا، میں تمہارے لیے گیلیکسیز نیچے کر دوں گا، میں تمہیں کہاں کہاں کا مالک. تم تو کہتے ہو کہ شاید میں زمین کے چند ان حکمرانوں کے تحت ایک چھوٹا سا حکمران ہوں. اگر تمہیں واقعی یقین ہو کہ اللہم مالک الملک، تو پھر آپ کو کس بات کی رغبت چاہیے؟ لوگوں کے سہارے کیوں ڈھونڈتے ہو؟ تم سے بڑے اس لیے بڑے تھے، وہ زمانے اس لیے بڑے زمانے تھے کہ انہوں نے آپ کی طرح رسائیوں کے طریقے اس طرح نہیں ڈھونڈے تھے. وہ خدا پہ یقین رکھنے والوں.